वक्त मैं अगर बात करूं पाकिस्तानी अवाम की रजा की, तो उसकी रजा क्या है? इस वक्त सर्दियां शुरू हो चुकी हैं, उनकी एक ही रजा है, वो यही कहते हैं कि हमें गैस की लोड शेडिंग से, अजाब से बचाया जाए। अगर बात की जाए गैस की लोड शेडिंग, गर्मियां आ जाए तो उसमें बिजली की लोड शेडिंग। अगर गर्मियों के मौसम का जो फलों का बादशाह है, अगर उसकी बात करें मैंगो की, तो मैंगो गैप। उनके आपके घर में गैस आ रही है? हाँ जी, शाम को जब काम से आते हैं तो 5 बजे के करीब गैस जो बंद हो जाती है, वही बीवी से सारा दिन झगड़ा। रहती है कि नहीं रहती, ये बताएं मुझे। कम कम आती है, कम आती है? ज्यादा नहीं। खाना पक जाता है, रोटी पक जाती जी है? नहीं, बिल्कुल नहीं, इस इलाके में बिल्कुल गैस नहीं है। और बीवी के साथ यही झगड़ा होता है, वो कहती मैं कहाँ से ला कर दूं। तो बाहर से अगर लेके जाए, घर के 10 जी हैं, तो अगर एक एक रोटी भी लगाए तो 150 रुपए की रोटी है, 700 में दिहाड़ी कमाता हूँ। तो अगर एलपीजी लेके रहे तो किलो 300 रुपए की किलो है। तो हमारा गुजारा नहीं हो रहा है, गैस के बगैर हमारा गुजारा नहीं है। तो हमारी हुकूमत से यही गुजारिश है कि प्लीज ये पीछे से गैस का जो मामला है इसे ठीक करें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके साथ भी यही मसला है इस इलाके में? कब से लोड शेडिंग है? जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा तो दूर का काम है, तकरीबन हमारी दुकान पे तो पिछले 6 साल से एक दिन भी पूरा प्रेशर नहीं हुआ अभी तक। पूरा प्रेशर आता ही नहीं है। ये 1 नवंबर से लेकर 5 नवंबर तक तकरीबन गैस थोड़ी बहुत आई है, और 5 नवंबर के बाद फिर बिल्कुल गायब हो गई है। तकरीबन हम 2500, 3000, 3500 तो शाम के टाइम हम गैस लगाते हैं एलपीजी। ये हाल है इस इलाके में, गैस का कोई हाल नहीं। अच्छा, आप क्या कहते हैं? और सर जी, हमने क्या कहना है, वो कहते हैं जी पाकिस्तान सोने की चिड़िया है, हर चीज पाकिस्तान में दस्तयाब है, वाफर है, किधर चलेगी। कल बेगम ने रात को चूल्हा जलाया है दूध उबालने के लिए, दूध अभी कोसा ही हुआ है थोड़ा सा, तो गैस चलेगी। वो कहती है अब क्या करूं, रात के 10 बजे जब गैस चलाई है तो आई नहीं है। पाकिस्तान में जखैर है, हर चीज है वाफर मकदार में, किधर चलेगी। सब्जी की दुकान करते हैं, गाह को कह रहे हैं साग ले लो, वो कहती है भाई साग ले तो जाऊं, दिल बड़ा करता है, मगर गैस ही नहीं है। अच्छा, अब साग के लिए तो जरूरी, गैस बहुत जरूरी चाहिए, ऐसा ही है ना? 4-6 घंटे में साग आग बनता है। की ज्यादा जरूरत होती है, ठीक है ना, तो आग ही नहीं है। एलपीजी बारे में नहीं है, वो 220 रुपए किलो बिजली बाजारों में, वो भी नहीं मिलती। वो लेने जाओ तो बंद है जी, बंद है जी, जहाँ जाए बंद है, ये भी नहीं ठहर के मिलेगी। आप आपके घर गैस आती है? नहीं, नहीं आती। नहीं, अच्छा, बच्चों को सुबह नाश्ता कैसे खिलाते हैं, कैसे कराते हैं, कैसे स्कूल भेजते हैं? बाजार से नाश्ता कराते हैं जी, अच्छा। फिर स्कूल जाते हैं वो। अच्छा, तो गैस का कोई आपको कोई दुरानिया पता है कि कितने बजे गैस आती है घर में, कितने बजे खाना पकता है? कोई पता नहीं? कोई पता। ये एक बच्चा दिखाओ जरा, पीछे हटो जरा। ये देखे जी, ये बच्चे इसी तरीके से बड़े भी सिलेंडर लेके आते हैं, बच्चे भी लेके आते हैं। मैंने आगाज में वो जो शेर पढ़ा है, वो इसलिए थोड़ा सा मैंने गलती से इसलिए पढ़ा है कि ताकि आप लोग चौंक जाएं, जाग जाएं। क्यों? कि ये हमारी अवाम है। इसकी रजा तो ये बड़ी अच्छी थी कि अवाम ने पाकिस्तान हासिल किया था, अपनी जिंदगी को उस तरीके पे, उस रोशनी की राह पे चलाने के लिए कि जिसमें इस्लामी तालीमात होंगी, मसावात होगी, कोई रिश्वत नहीं होगी, कोई किसी किस्म के साथ किसी की बदमाशी नहीं होगी, ना इंसाफी नहीं होगी। इस वक्त हमारी आने वाली ये जो नस्ल है, इसके साथ ना इंसाफी हो रही है। ना इंसाफी यही है कि अगर इसने किसी तरीके से बस सिलेंडर लेके जाना है और घर में जो चूल्हा पकना है, जो खाना पकना है, चूल्हा बंद है, तो ये क्या करेगा? अगर मैं ये गैस की बात करूं तो ये गैस तो अभी है, ये जून के महीने भी यहाँ पे लोड शेडिंग होती है। जून के महीने में भी इस इलाके में, ये हल्का पीपी 150 रावी रोड लाहौर, ये उस इलाके की आवाम है। यहाँ पे बड़ी तंग गलियां हैं, वहाँ पे गैस जाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन हमारे अरबाब इख्तियार कहाँ है? कहाँ है वो जो इनकी तर्जमानी करने के लिए एक दूसरे के साथ तोशाखाना और लॉन्ग मार्च के दरमियान में जो लड़ाई हो रही है, वो कहाँ है हमारे हुक्मरान? वो कब जागेंगे? कब इन लोगों को ये सहूलत देंगे? जिस नजरिए के साथ पाकिस्तान आपने हासिल किया है, वो कहाँ रह गया? हम लोग कहाँ हैं?
ہماری اللہ تعالیٰ سے تو یہی دعا کہ ان حکمرانوں کو ہوش کے ناخن دے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ یہ لوگ جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، یہاں پر ہمارے ساتھ اور شہری ہیں، ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں جی آپ؟ جی میں اس علاقے کا امام مسجد ہوں. تو اب دیکھیں امام مسجد ہونے کے ناطے میں اپنی مسجد کے بارے میں بات کروں گا. مسجد میں نمازیوں کے لیے کوئی یہ سہولت نہیں ہے کہ پانی گرم ہو جائے کوئی وضو کے لیے مل جائے. نہ مسجد کے لیے گیس ہے نہ گھر کے لیے گیس ہے. صبح بچے جاتے ہیں تو بھوکے جاتے ہیں، ان کے لیے کھانا پکانے کے لیے گیس نہیں. بچے بھوکے جاتے تو کیا وہ تعلیم پڑھیں گے؟ بھوکے پیٹ بندہ پڑھ سکتا ہے؟ یہ ہم سے ٹیکس مانگتے ہیں. ہم کس چیز کا ٹیکس دیں؟ ٹیکس بھی دیتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. ٹیکس مانگتے ہیں تو جس طرح کہتے ہیں گلے پہ بندوق رکھ کے چھری رکھ کے ٹیکس مانگتے ہیں ہم سے. ٹیکس نہ دیں یہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا. سب بل پے کرتے ہیں. کیا ہم بل نہیں پے کرتے؟ سارا کچھ نہیں کرتے. ہم سے لیتے نہیں ہیں بل، لیکن کیا دینے کے لیے کچھ ہمارے پاس نہیں ہے. نہ گیس ہے نہ پانی ہے نہ بجلی، کچھ بھی نہیں ہے. تو کیا ہم ٹیکس دیتے ہیں؟ سارا کچھ دیتے نہیں ہے، ہر چیز دیتے ہیں لیکن ہمیں کوئی سہولت نہیں ہے. اچھا یہ بھی المیہ ہے ہمارا کہ ہمارے جو معظم قاری صاحب ہیں، امام ہیں، خطیب ہیں یہاں کے، ان کا شکوہ دیکھیں یہ ایک مسجد کی بات نہیں ہے. یہاں پر بہت سی ایسی مساجد موجود ہیں کہ جہاں پر نمازی ٹھنڈے پانی سے فجر کے ٹائم وضو بناتے ہیں، وضو کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ دیکھیں کہ یہ ہمارا علاقہ کہ وہ بزرگ جو اللہ تعالیٰ کی ساتھ ہم کلام ہونے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کے لیے فجر کے ٹائم گرم بستر چھوڑ کر مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، ان کو ٹھنڈا پانی نہیں ملتا. خدا را ہمارے وہ ارباب اختیار آج اس عوام کی آواز سن لے اور جان لے، جاگ جائے. آپ لوگ تو ماشاءاللہ اپنے ٹھنڈے اے سی کے کمرے میں بھی رہتے ہیں، وہ ہیٹر بنا دیں گے، وہ گرم کمرے بن جائیں گے. آپ لوگوں کو تو سکون سے نیند بھی آ جاتی ہے. شاید ان لوگوں کے اوپر آپ لوگ رحم کھا لیں. یہاں پر کون کہہ رہا تھا کس سے بات کرنی تھی؟ اور کوئی کون ہے؟ آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ میں یہی کہہ رہا ہوں ہمارے ادھر گلی میں گیس نہیں آتی. جو گیس آتی ہے وہ میٹر وہ مشینیں لگا لیتے ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہے. کمپریشر لگاتے ہیں، ان کے 2-3 دفعہ کمپلین بھی کی ہے مگر انہوں نے کوئی ایکشن نہیں دیا. 9 نمبر گلی میں نہیں. وہ جو آپ کے ہمسائے ہیں ان کے گھر میں چولہا صحیح چلتا ہے؟ چولہا جب وہ چلاتے ہیں کمپریشر چلاتے ہیں تو وہ بالکل گیس ٹھیک ٹھاک آتی ہے اور ہماری آتی نہیں ہے. آپ لوگوں کی نہیں آتی؟ کھانا نہیں آتے. کیسے؟ سلنڈر پہ پکاتے ہیں. تو سلنڈر پہ آپ کے اخراجات پورے ہو رہے ہیں؟ نہیں ہو رہے جی. اچھا 15,000 میری تنخواہ ہے، 6-7 ہزار روپے میں تنخواہ وہ دیتا ہوں، کرایہ دیتا ہوں. بچے بھی پڑھتے ہیں تو بڑا مشکل گزارا ہو رہا ہے. میں اگر ان لوگوں کی باتیں آپ لوگوں کو سنا تو یقین کریں کہ آپ حیران ہو جائیں گے. میں نے یہ سلنڈر کا یہ جو چھوٹا سا اس لیے پکڑا ہے کہ میں تھک جاؤں گا کہ یہ ہمارا المیہ ہے. اس کی گیس کی قیمت جو ہے وہ بھی مستحکم نہیں ہوتی. اس کے روزانہ کی بنیاد پر گیس کی قیمت بڑھتی ہے. اور اس کے علاوہ آج اگر میں مہنگائی کے حوالے سے بھی بات کروں نا تو آج پاکستان کی ہسٹری میں مرغ کی جو گوشت ہے نا اس کی قیمت بھی آسمان سے باتیں کر گئی ہیں. روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہر چیز کی قیمت ہو رہی ہے. تو یہ ہمارے ارباب اختیار اس چیز کا نوٹس لیں. یہ پاکستان ہم نے بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا ہے. اس کو لے کے چلنا میری آنے والی اس نسل نے ہے. آج یہ تماشا دیکھ رہی ہے ہماری نسل، کل کو کیا کرے گی؟ ہمیں چاہیے کہ کم از کم ضلعی انتظامیہ لاہور ہو یا لاہور کے بعد یا پورے پنجاب میں اس بات کا ایکشن لے. لوڈ شیڈنگ کے لیے اگر آپ نے دورانیہ رکھنا ہے تو دورانیہ رکھے. کتنے گھنٹے آپ ہمیں گیس دیں گے؟ کم از کم ایک شیڈول دے دیں. یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ گیس کب آتی ہے، کس جگہ پہ آتی ہے، کب آتی ہے، کن لوگوں کے لیے کن علاقوں میں آتی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے. بچے بہت سے ایسے شہری جو کہہ چکے ہیں کہ بچے بغیر ناشتہ کیے اسکولوں کو جاتے ہیں. بچہ ناشتہ نہیں کرے گا تو وہ پڑھے گا کیا؟ کیسے میرے ملک کے جو سرمایہ ہے وہ آگے بڑھے گا؟ بہت شکریہ آپ لوگوں کا. آپ نے پی این پی نیوز کو دیکھا، پی این پی ناظرین کا بھی شکریہ. اور میں اپنے ارباب اختیار کو جاتے ہوئے پھر یہی کہوں گا کہ خدا را ان عوام کا ساتھ دیں. ان کے لیے آپ ایوانوں میں گئے ہیں، یہ توشہ خانہ کی لڑائی چھوڑ دیں، یہ لانگ مارچ کو بند کر دیں. جتنا سرمایہ آپ ان دونوں لڑائیوں میں لے رہے ہیں، اقتدار کی ہوس، کرسی کی ہوس آپ لوگوں کو عوام کی محبت سے دور کر رہی ہے. بہت شکریہ. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ. اپنے میزبان کووڈ-19 کی فیاض وجہ سے کاروباری مراکز بری طرح متاثر ہوئے ہیں. ہر کمپنی اپنے کاروبار کو آن لائن کی طرف منتقل کر رہی ہے. اس موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے کاروبار کی ترقی اور مزید بہتری کے لیے بااعتماد پروفیشنل ادارے کی زیر نگرانی اپنے کاروبار کی تشہیر
ویب سائٹ ڈیزائننگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، ایڈورٹیزمنٹ، سوشل میڈیا مینجمنٹ، ڈیجیٹل ہورڈنگز بورڈز، اشتہاری مہم کے ہینڈز آؤٹ بشمول بروشرز، پیمفلیٹس تیار کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ آپ کا اعتماد ہماری کامیابی۔ 3 Brothers Soft